چال کرے الطاف تیرا تو خیال کرے تیرا تھا چاوٹ نہ لوا زور اگے ڈیزل مہنگا بند نہ کرے ہاں یہ تو دھکا ہی نہیں لگنا زور لگتا ہے سارا بیٹھا پی آگو ٹائر کا خیال کریں آپ پھنستے ہیں بجے تو آ جائیں وی ٹریکٹر لے کڑو 385 لگ بھگ لگ گیا ہاں وی بجے تو آ جائیں وی ٹریکٹر لے کڑو پر ہلے تھالے جو نکل ون جاؤ اے جی غازی صاحب دی پاور چیک کرو کھالا بھی اتنے تھلے کوئی نہیں حل لگے نے بس دو تین کوڑے حل لگے نے تو غازی صاحب بتائیں کہ پھنس گیا ممکن ٹائر گسے ہوئے نے یا ڈرائیور صاحب آپ دور نہیں لوانا پیا چنگے سیاپ بات کا بات ہی نہیں تھی پیچھے دیکھیں
اگو پاٹ صحیح مٹی پاٹ لگنا والا دوبارہ پڑے ٹھیک ہے ویڈیو تھی ویسے ڈبی